अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको ईमान, आफ़ियत और सेहत अता फ़रमाए। आज हम इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे दौरे कुरान, पारा नंबर 6, सूरह अन-निसा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअलनी वज़ीरम मिन अहली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिमा व काना अल्लाहु समीअन अलीमा। सूरह अन-निसा आया नंबर 148। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बुराई से नफ़रत करता है, ख्वाह वो अमल की हो, कौल की हो या फ़ेल की हो। अल्लाह को पसंद नहीं कि बुराई को खुल्लम खुल्ला बयान किया जाए। जुल्म को दूर करने के लिए ज़ालिमाना रवैया अख्तियार नहीं करना चाहिए, बल्कि अहसन तरीके से उसको दूर करना चाहिए। इज़्ज़त किसके पास है? बढ़ाई अल्लाह की है। इज़्ज़त अल्लाह के ताला के पास है। कभी झुक जाएं, माफ़ी मांग लें। अगर दोनों ज़िद पर अड़े रहें, माफ़ ना करें तो हमेशा के लिए अलग हो जाते हैं। बाज़ औक़ात अपने ख़िलाफ़ बात बर्दाश्त कर लें। याद रखिए, जो दरगुज़र नहीं करता उससे दरगुज़र नहीं किया जाता। दूसरों को माफ़ करना सीखें। जो तौबा कबूल नहीं करता उसकी तौबा कबूल नहीं की जाती। जो नेकी नहीं करता वो पाता नहीं है। जो खैर की तरफ कदम बढ़ाता है, अल्लाह उसकी तरफ 10 कदम बढ़ाता है। दीन को हम अपनी मर्ज़ी से इंटरप्रेट नहीं कर सकते। जो दिल किया मान लिया, जो दिल नहीं किया हम नहीं मानेंगे। अल्लाह और रसूल का हर हुक्म मानना हमारे लिए लाजमी है। नेक्स्ट, गलती हो जाए तो क्या करें? उससे फ़ौरन निकलने का रास्ता तलाश करना चाहिए। इंसान को गुनाहों से डरना चाहिए कि हर वक्त मेरा रब मुझे देख रहा है। हमेशा अल्लाह से तौबा करते रहें। गिर पड़ें तो उठ जाएं और तौबा कर लें। अर्रासिखून फिल इल्म, वो कौन हैं? छोटी से छोटी नेकी करने के लिए तैयार रहते हैं। एक और कौल के मुताबिक है कि अर्रासिखून फिल इल्म, जिसमें 4 चीज़ें पाई जाती हैं। नंबर 1, इसके और अल्लाह के दरमियान तकवा होता है। क्या हमारे और हमारे रब के दरमियान तकवा है? कोई भी काम करें तो हमें याद आता है कि हमारा रब हमें देख रहा है। हमें डरना चाहिए, शायद कि हम उस काम से रुक जाएं। नंबर 2, उसकी और मखलूक़ात के दरमियान आजिज़ी होती है। हमारे रिश्तेदार, पड़ोसी, दोस्तों के साथ क्या आजिज़ाना रवैया है? नंबर 3, इसके और दुनिया के दरमियान बेरग़बती होती है। वो सिर्फ दुनिया के लिए नहीं जीता, वो दुनिया में रहते हुए आखिरत की याद में जीता है, उसके लिए कोशिश करता रहता है। नंबर 4, वो अपने नफ्स के साथ जिहाद करता रहता है। हम अपनी नफ्स के साथ क्या हर काम करते हुए जिहाद करते हैं? इसमें मेरे रब ने इस बात में क्या हुक्म दिया है? मेरे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये काम किस तरह करते थे? अगर हम इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए कदम बढ़ाते रहेंगे तो कामयाबी मिलेंगी। बुराइयों से हम रुकना शुरू हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को भी रासिखून फिल इल्म में शामिल करे, आमीन। सवाल, मैंने आज तक बंदों का इल्म, दुनिया की किताबें ज़्यादा पढ़ी या अल्लाह का इल्म? कौन से इल्म की तरफ मैं शौक़ से मुतवज्जे होती हूँ? फरमाया, कामयाब है वो जो अपनी ज़िंदगी में अल्लाह के इल्म को अपना ले। अगर आप दुनिया और आखिरत में कामयाब होना चाहते हैं, PhD भी करें, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, जो भी आपने करना करें, लेकिन इस दीन, इस कुरान, इस हदीस, इस सुन्नत के साथ कामयाबी है। कहीं नहीं कहा गया कि जो डॉक्टर, जो कुरान हाफिज़ है या कुरान का इल्म रखने वाला, हदीस का इल्म रखने वाला, वो डॉक्टर नहीं बन सकता। आपने देखा होगा बहुत सारे पायलट भी हैं और वो उनके पास कुरान भी है। बहुत सारे डॉक्टर भी हैं, उनके पास कुरान भी है। आप डॉक्टर फ़रत हाशमी की मिसाल ले सकते हैं, आप डॉक्टर जाकिर नाइक की मिसाल ले सकते हैं, डॉक्टर कमल कैसर की मिसाल ले सकते हैं। आप इसके अलावा और बहुत सारे स्कॉलर्स हैं जिनकी आप मिसाल ले सकते हैं। डॉक्टर जावेद की मिसाल ले सकते हैं। वो डॉक्टर भी हैं, वो स्कॉलर भी हैं, वो दीन भी फैला रहे हैं, वो दुनिया भी चला रहे हैं। तो डॉक्टर भी बना जा सकता है और कुरान भी पढ़ा जा सकता है। सिर्फ कदम उठाने की देर है, तलब की देर है। हमारे अंदर अगर तलब नहीं होगी, तड़प नहीं होगी तो ये कदम नहीं उठ पाएंगे। सबसे पहले अल्लाह ताला से मांगा करें, अपनी तलब को बढ़ाने की कोशिश करें कि मेरा रब मुझे अपने लिए खालिस कर ले, मुझे अपने लिए चुन ले। वो जब चुन लेता है वो खालिस करके चुन लेता है। मज़ीद फरमाया, हक वाज़ेह है, जो फ़ायदा उठाना चाहे उठा सकता है।
لیکن جو ان کے ہوتے ہوئے بھی بھوکا رہنا چاہتا ہے، کھانا ہوتے ہوئے بھی، ہو سکتا ہے کوئی بھوکا رہنا پسند کرے، کسی کو پیاس لگی ہے، اس کے سامنے پانی ہے، وہ ہو سکتا ہے اس پانی کو نہ پیے گا، وہ پیے گا۔ تو آپ یاد رکھیے کہ یہ اللہ کی کتاب ہمارے لیے ایز اے کھانا ایک ایگزامپل، ایز اے پانی ہے، تو ہم کیوں محروم رہنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ہم کیوں اس کھانے کو انجوائے نہیں کر رہے؟ ہم اس کی طرف آنا ہی نہیں چاہتے، ہم ڈرتے ہیں اگر نہ پڑھا تو مجھے عمل کرنا پڑ جائے گا، پھر میں نے نہ مانا تو مجھے سزائیں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ تو کیا جو بالکل نہیں پڑھے گا اس نے اس کا کوئی کارڈ بنا ہے، اس کے پاس کوئی سرٹیفکیٹ ہے کہ اس کو بچا لیا جائے گا؟ جس کو علم نہیں ہے پھر وہ غلطی پہ غلطی کرتا جا رہا ہے۔ تو اس کو اٹھائیں، اس کو جانیں، اس میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ سورۃ المائدہ سٹارٹ ہوتی ہے۔ سورۃ المائدہ مدنی سورت، ایمان والوں کو خطاب کر کے بات شروع کی گئی۔ اس سورت میں سب سے زیادہ ایمان والوں کو پکارا گیا ہے۔ اے ایمان والو، اپنے عہد و پیمان پورے کرو۔ ایمان مکمل کرنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ عمل ضروری ہے۔ انس بن مالک کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اور اس کا دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں، یعنی اس کو دیندار نہیں کہا گیا۔ اس کے برعکس اگر ہم اپنے معاملات کو چیک کریں، ہمارے ہاں دیندار کس کو کہا جاتا ہے؟ جس نے عبایا کیری کیا ہو، جس نے بڑی بڑی داڑھی رکھی ہو، وہ ہمارے ہاں دیندار ہے۔ جس نے حجاب کیا ہو وہ ہمارے ہاں دیندار ہے۔ یہ ہم صرف دینداری کی اتنی ڈیفینیشن سمجھتے ہیں۔ تو دینداری صرف یہ نہیں ہے بلکہ عہد و پیمان کو بھی پورا کرنا ہوگا۔ مزید فرمایا، معاہدہ دو افراد کے درمیان ہو، چاہے وہ مسلم ہو یا نن مسلم، اس کو پورا کرنا لازمی ہے۔ نیکی کے کاموں میں تعاون کی دعوت دی جا رہی ہے، اور گناہ اور زیادتی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو۔ پھر اس کے بعد بہت سارے نیکی کے کام مل جل کے بھی کیے جا سکتے ہیں۔ مل جل کر نیکی کے کاموں میں حصہ ڈالیں۔ نیکی کی مختلف اقسام ہوتی ہیں۔ فار ایگزامپل، تعلیم دے دینا کسی کو، کسی کی فی پے کر دینا، کسی کی مدد کرنا، کسی کو کپڑے سلائی کر کے دینا، گھر کے کاموں میں، اور بہت سارے کام جو ہو سکتے ہیں مل جل کر ایک گھر میں رہتے ہوئے جو ہے تعاون کرتے ہوئے، یہ بھی ایک نیکی کی صورت ہے۔ چیریٹی کا کام، جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ رمضان الحمدللہ ہم سب کے بہت قریب ہے، اور ہم نے بھی چیریٹی کا ایک کام سٹارٹ کیا تھا آج سے 1 سال پہلے، لاسٹ رمضان سے کچھ دن پہلے ہم نے سٹارٹ کیا تھا۔ لوگوں کو راشن پرووائڈ کیا، جہاں جہاں جس طرح سے نیڈس تھی ہم نے ان کو پورا کرنے کی کوشش کی۔ کبھی کسی کی فی سبمٹ کروا دی، کبھی عید آئی تو قربانی میں حصہ ڈال لیا سب نے مل کر، یا پھر اگر کسی کے گھر میں آگ لگی تو وہاں پہ ہم نے ہیلپ آؤٹ کرنے کی کوشش کی۔ کسی کو پیسوں کی ضرورت تھی تو اس کو کیش دے دیا، یعنی مختلف طریقوں سے ہم نے دوسروں کی مدد کی، اور یہ میں اکیلے کبھی بھی نہیں کر سکتی تھی۔ یہ سب آپ سب کی کوآپریشن کی وجہ سے ممکن ہوا۔ ثم الحمدللہ آپ سب لوگ ضرور تعاون کیجئے آگے بھی، تاکہ ہم اس رمضان میں بھی رمضان سٹارٹ ہونے سے پہلے کچھ گھروں میں راشن بھجوا سکیں، کسی کو کپڑے کا سوٹ لے کے دے دیں، یا مختلف طریقوں سے ہم دوسروں کی مدد کر سکیں۔ پھر مزید فرمایا کہ حرام چیزوں سے بچنے کو یہاں پر کہا گیا ہے۔ مردہ جانور، خون، سور کا گوشت، اور وہ جانور جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام پکارا جائے، اور گلا گھٹنے سے مر جانے والا، چوٹ لگ کر مرنے والا، اوپر سے گر کر مر جانے والا، کسی کا سینگ لگ کر مرنے والا، وہ جانور جسے جو ہے درندے وغیرہ کھا جائیں، اور وہ جانور جو آستانوں پر ذبح کیے جائیں، اور یہ کہ تم فال کے تیروں سے قسمت معلوم نہ کرو۔ اس کے علاوہ ہاتھ دکھانا معاشرے میں بڑا ایک عام یہ چیز بن گئی ہے۔ یہ سب جو چیزیں ہیں یہ ناجائز اور غلط ہیں، ان سے بچنا چاہیے۔ خوش قسمت ہیں ہم سب کہ اللہ نے ہمیں ماں کے پیٹ سے اسلام کی نعمت عطا کر کے اس دنیا میں بھیجا۔ دین مکمل ہے، ہر بات میں ہماری رہنمائی کی جا رہی ہے۔ کیا ہم اس رہنمائی کو لینا چاہ رہے ہیں یا نہیں؟ نیکسٹ، درگزر کرنا سیکھیے، دوسروں کو معاف کرتے چلے جائیے۔ اللہ کی طرف سے نور اور واضح کتاب آ چکی ہے۔ جو اللہ کی رضامندی پیروی کریں وہ اپنے پیارے بندوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جاتا ہے، اور سیدھے راستے کی طرف ان کی رہنمائی کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسان اللہ کی رضا حاصل کرتا ہے اور مسلسل اس میں لگا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ جبریل علیہ السلام سے فرماتا ہے کہ میرا فلاں بندہ میری رضا کی تلاش میں ہے، وہ چاہتا ہے کہ اللہ کو راضی کر دے، آگاہ رہو اس پر میری رحمت ہے، کتنی بڑی جزا ہے اس شخص کی جو اللہ کی
رضامندی کے لیے ڈرتے ہوئے کام کرتا چلا جائے اور اس کی دوڑ دھوپ میں لگ جائے۔ جبریل علیہ السلام کہتے ہیں فلاں آدمی پر اللہ کی رحمت کو حاملین عرش بھی یہی کہتے ہیں، اور ان کے جو آس پاس کے فرشتے ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں، حتیٰ کہ ساتوں آسمانوں والے بھی یہی کہتے ہیں۔ پھر یہ بات زمین پر اتار دی جاتی ہے کہ فلاں پر اللہ رحم کرے۔ اسی لیے دیکھیے کہ جنہوں نے اللہ کی بھلائی کے بڑے بڑے کام کیے، مرنے کے بعد بھی ان کے ناموں کے ساتھ کیا لگا دیا جاتا ہے؟ رحمت اللہ علیہم، اللہ تعالیٰ کی ان پر رحمت ہو۔ محض تمنا کر دینا، صرف تمنا سے ہی کہ اللہ کی محبت مل جائے، اللہ کی محبت کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، کوشش کرنی پڑتی ہے، طلب کو بڑھانا پڑتا ہے۔ اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا سیکھیے۔ وہ نعمت علم ہو سکتی ہے، نعمت اسلام ہو سکتی ہے، اولاد ہو سکتی ہے، مال ہو سکتا ہے۔ کبھی قافلے کا انتظار مت کریں کہ بہت بڑا قافلہ ہوگا تو میں یہ کام شروع کروں گی۔ تنہا ہی چلا تھا اور قافلہ بنتا گیا، تنہا ہی چلا تھا اور قافلہ بنتا گیا۔ نیکی کے کام میں دور سے بیٹھ کر اگر ہم صرف انتظار کرتے رہیں گے کہ یہ کام کیسے ہوگا، میرے پاس تو کوئی ٹیم نہیں ہے، وہ کام کبھی بھی نہیں ہو سکے گا۔ ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ اللہ پر توکل کرو، بھروسہ کرو، کام کرتے چلے جاؤ، شروع تو کرو، سٹیپ تو لو، نیت تو کرو، طلب تو بڑھاؤ۔ لوگوں کی باتوں کی پرواہ کیے بغیر لوگ آپ کے راستے میں روڑے اٹکانے کی کوشش کریں گے، حسد کریں گے، روکیں گے، آپ کو طرح طرح کی باتیں کریں گے، لیکن اگر آپ کی نظر بہت بڑا مطالبہ کرتی ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے اپنے قدموں کو اٹھانے کی کوشش کریں، آگے بڑھیں، اللہ تعالیٰ کبھی بھی محروم نہیں کرے گا۔ نیکسٹ، آدم علیہ السلام کی بیٹوں کی مثال دی گئی۔ ایک کی قربانی قبول ہوئی، ایک کی نہیں۔ قربانی اس کی قبول ہوتی ہے جس کی نیت خالص ہو اور اس کے اندر تقویٰ ہو۔ حسد انسان سے قتل کرواتا ہے۔ دونوں بھائیوں میں سے قابیل نے حابیل کو مار ڈالا۔ یاد رکھیے، ندامت، پچھتاوے انسان کو اندر سے کھا جاتے۔ یہاں پہ کیا ہوا؟ حسد تھا، اس کو ندامت تھی کہ اس کی قربانی کیوں قبول ہے، میری کیوں نہیں قبول ہوئی، تو وہ قتل تک لے کے گئی۔ اپنے آپ کو ریگریٹ سے نکالیں، خود کو پچھتاوے سے نکالیں، خود کو یوٹیلائز کریں، کام شروع کر دیں، قرآن سے تعلق قائم کریں، قرآن کو مضبوطی سے تھام لیں، اس کو اپنی ریچ سے اتنا دور مت رکھیں کہ آپ کا ہاتھ ہی اس تک نہ پہنچ سکے، اس کو اتنا پیک کر کے اوپر مت رکھیں کہ وہ مہینوں یا ایک ہفتہ وہ آپ کی رسائی اس تک نہ جا سکے۔ قرآن کو اپنے اتنے قریب سائڈ ٹیبل پہ رکھیں کہ آپ ایزیلی آپ کا ہاتھ وہاں تک جا سکے۔ ہر نماز کے بعد اس کو اٹھائیں، اس سے محبت کریں، صرف اس کا تلفظ درست مت کریں، اس کا ترجمہ، اس کی تفسیر، اس کا تدبر بھی جاننے کی کوشش کریں۔ پھر اللہ تعالیٰ سے قرب کا ذریعہ اس کتاب کے ذریعے سے مل سکتا ہے۔ اگر ہم اللہ کا قرب چاہتے ہیں، اللہ کے مزید قریب جانا چاہتے ہیں، تو رات کے آخری حصے میں انسان اللہ کے بہت قریب ہوتا ہے۔ تہجد کا ٹائم، اٹھیے، اللہ سے مانگیے، اللہ تعالیٰ میں یہ کام کرنا چاہتی ہوں، اللہ مجھے تیری محبت چاہیے، میں تیرے قریب ہونا چاہتی ہوں۔ فائن، اللہ تعالیٰ دنیا بھی چاہیے، آخرت بھی چاہیے، کہ اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی ہے؟ ہم مانگتے نہیں ہیں۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، جب بھی میرا بندہ میرے سے سوال کرتا ہے، میں اس کے قریب ہوں، میں اس کو سنتا ہوں، لیکن ایک تقاضا ہے کہ اس کو مجھ پر ایمان لگ کر اس کو میری باتیں بھی ماننی پڑیں گی۔ ہم اللہ کی کتنی مانتے ہیں، پھر کہتے ہیں میری تو دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ نیکسٹ، المائدہ آیہ نمبر 42، سماعون للکذب اکالون للسحت۔ حرام اور رشوت خوری سے بچنا چاہیے۔ یہاں خاص طور پر حرام سے بچنے کی بات کی گئی۔ یاد رکھیے کہ حرام کھانے والے پر جنت حرام ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے کعب بن عجرہ، وہ گوشت اور خون جنت میں داخل نہیں ہوگا جو حرام اور رشوت خوری پر پلا اور بڑا ہو، وہ جہنم کا زیادہ مستحق ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس سے بچائے۔ اللہ جب کسی سے محبت کرتا ہے اسے ایمان دے دیتا ہے۔ اللہ کی محبت کی علامت یہ ہے کہ اسے خیر اور بھلائی کے کاموں کا شوق لگ جاتا ہے اور وہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے بغیر کسی رکاوٹ کے، بغیر ہرڈلز کے۔ اگر ہم سب بھی چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سب سے محبت کرے تو اللہ کے دین کے خیر اور بھلائی کے کاموں میں ہمیں لگ جانا چاہیے، انتظار نہیں کریں کسی وقت کا۔ نیکسٹ، ہمارا ٹارگٹ، یہاں پہ میں آپ سب کو ایک ٹارگٹ دوں گی جو آپ سب کو اچیو کرنا ہوگا، اور کمنٹ باکس میں آپ سب نے بتانا ہے کہ کیا آپ نے اس ٹارگٹ کو اچیو کیا یا نہیں۔ آذان کو خاموشی سے سنیں،
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम मुअज्जिन को सुनो उसी तरह कहो, फिर मुझ पर दरूद पढ़ो और मुझसे वसीला तलब करो। जिसने मुझसे वसीला तलब किया उसे मेरी सिफारिश नसीब हो गई। ये कबूलियत की घड़ियाँ होती हैं, इसमें दुआएं करनी चाहिए। नमाज शुरू ही दुआ से होती है, अल्लाह अकबर हुई, शुरू से आखिर तक सारी दुआ है। तो दुआ की कबूलियत का वक्त इधर उधर के कामों में मत गंवाएं। टारगेट याद रखें, आज़ान खामोशी से सुनें, सुनकर जवाब दें, दुआएं करें, कोई बात करे उसको खामोश करवाएं। ये सारे आज के टारगेट नोट करें। अपने अंदर शौक़ पैदा करें नेकी के कामों के लिए। नमाज का वक्त हो, सब काम छोड़कर सबसे पहले अल्लाह से मुलाकात का शौक़ रखें कि मेरे रब से मुलाकात का वक्त आ गया है, मैंने अपने अल्लाह से मुलाकात के लिए जाना है। अगर अल्लाह की मोहब्बत का शौक़ पैदा हो गया कि तो दुनिया के सारे काम, चाहे वो खाना है, कपड़े धोने हैं, बच्चों के लिए काम करना है, मेनी मोर थिंग्स, वो सारे काम पीछे रह जाएंगे। दुनिया में सबसे नेमत वाला बाग खुद इंसान का अपना दिल है। ईमान बढ़ाना और तकवा इख्तियार करना ज़रूरी है, फिर इस दिल में सुकून ही सुकून हो जाता है। इंसान अल्लाह की किताब के मुताबिक ज़िंदगी बसर करता है तो फ़ायदे में रहता है, इल्म की वजह से भी रिस्क मिलता है और कुरान वैसे भी बाबरकत किताब है। बाज़ मुफस्सिरीन कहते हैं हम कुरान पढ़ते तो दुनिया की भलाइयाँ हमें मिलना शुरू हो जाती। फिर यहाँ पर हज़रत मरियम की मिसाल दी गई कि वो बहुत सिद्दीक़ा थी। सुबहान अल्लाह, यहाँ पर देखें एक औरत की ख़ास खूबी का जिक्र किया जा रहा है कि वो बहुत सिद्दीक़ा थी। उनको सिद्दीक़ा क्यों कहा गया? क्योंकि वो अल्लाह की आयत की तस्दीक करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों में बहुत कामिल हुए लेकिन औरतों में कोई कामिल जो हुई और कमाल को पहुँची वो कौन थी? मरियम बिनते इमरान और फ़िरौन की बीवी आसिया। हमें सच्चाई से कितनी मोहब्बत है, बात बात पर झूठ बोलकर हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो लोग सच्चे थे, हम बात बात पर झूठ बोलते हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता। हमें सच्चाई से कितनी मोहब्बत है ये हमें अपने आप से सवाल करना होगा। फिर मैं किन को अपना दिली दोस्त बना रही हूँ, किन लोगों से मुझे मोहब्बत है? आज मेरा लिबास, मेरी चाल डाल, मेरा बात करने का अंदाज़, मेरा हेयर कट, मैं किस को फॉलो कर रही हूँ? अपनी ख्वाहिशात की पैरवी मत करें। जो पहले से गुमराही में हैं, चाहे वो नन मुस्लिम है या जिनको भी देख के हमारा लिबास सी थ्रू होना शुरू हो गया, टाइट होना शुरू हो गया, अबाया पहन कर भी हम नंगे नज़र आने लगे, फिर कल को ये हमारे लिए आज भी हलाकत है और कल भी हलाकत होगी। तो इन सारी चीज़ों से बचें। अपने लिबास का जायज़ा लें कि घर में कैसा है और बाहर जाते हैं तो मेरा लिबास कैसा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इंसानियत की खैरख्वाही के कामों में लगा दें, खालिस नीयत के साथ हमें काम करने की तौफीक अता फरमाए। जल्दी से एक्शन पॉइंट्स नोट कर लेते हैं। अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह हमें माफ़ कर दे तो हमें भी लोगों को माफ़ करना होगा। दुश्मनी हो या कुछ भी, अदल इंसाफ के साथ काम लेना होगा। नेकी के कामों में एक दूसरे की मदद करनी होगी। रासिखून फिल इल्म, अल्लाह का तकवा इख्तियार करना होगा। इंशाअल्लाह दरगुजर करना हमने सीखना होगा। अल्लाह की मोहब्बत सिर्फ बातों से हासिल नहीं होती, नेकी के काम करना होगा। तो हम चेक रखें कि मैं नेकी के कामों में, खैर और भलाई के कामों में कितना आगे जाती हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है हमने जो भी सीखा, जो भी समझा, जो भी सुना, उस पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सहल्लल्लाहु लकुन्ना तरीक़ल जन्नह बिसबबि तरीक़ल इल्म। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।